جی اس وقت ہم دبئی کے سب سے بڑے مال اور دنیا کے چند بڑے مالز میں سے ایک مال دبئی مال کی پارکنگ میں ہے. یہ P1 ہے, اس کے اوپر بھی بیسمنٹس ہیں. اس کے علاوہ تقریباً ہر انٹری ایگزٹ کے ساتھ پورا بہت بڑا علاقہ مارک کیا گیا ہے گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے, اور اس وقت چونکہ سنڈے ہے اس لیے فل پارکنگ آپ کو نظر آ رہی ہے. ہر طرح کی گاڑیاں دبئی مال کے P1 پارکنگ ایریا میں. دنیا کی کوئی گاڑی ایسی نہیں ہے جو یہاں پہ آپ کو دکھائی نہ دے. دبئی مال خوبصورت ترین مالز fireworks and fountain show. Burj Khalifa. Yes, I si pudieras.
جی ڈیئر فرینڈ، اس وقت ہم دبئی مال، دبئی کے فوڈ کورٹ میں ہیں۔ یہاں پہ جس طریقے کا کھانا اویلیبل ہے، جس طرح کے برانڈز ہیں، جس طرح کی سروس اور کوالٹی ہے، ٹیسٹ ہے، اٹ از انبیلیویبل۔ اور خاص طور پہ یہاں پہ البیک کا پورے یو اے میں ایک ہی آؤٹ لیٹ ہے جو کہ دبئی مال میں ہے، اور وہاں پہ 365-400 اس طرح کی کیو لگی ہوتی ہے، جس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ البیک کتنا فیمس ہے اور کس طریقے سے لوگ جو ہیں وہ البیک کو یوز کرتے ہیں، کھاتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ یہ جو آپ کیو دیکھ رہے ہیں، یہ کسی البیک کی کیو ہے جس میں شدید ترین رش ہے اور لوگ ٹوکن لے کے کھڑے ہوئے ہیں۔ بہت خوبصورت لے آؤٹ فوڈ کورٹ کا، بہت ہی واسٹ فوڈ کورٹ ہے، اور تقریباً 50 سے زیادہ یہاں پہ ریسٹورینٹس اور آؤٹ لیٹس ہیں۔